आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू क्रॉस फायर। फॉरेन ऑफिस ये कहता है कि वो कंडेम करते हैं इस ऑपरेशन को और ये भी कहते हैं कि इसको एक प्रेसिडेंट ना बनाया जाए हमारे खिलाफ। भारत इस मौके का फायदा उठाते हुए कह रहा है कि हम भी हाफिज सईद को ढूंढने के लिए अब बराह रास्त अटैक कर सकते हैं अपने दिफा के लिए। हम किस सिचुएशन में आप पहुंचे हैं? CIA के हेड जो हैं लियोन पैनेटा, वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान या डायरेक्टली मुलव्विस था, उसके पास इंटेलिजेंस थी, या फिर जो है वो इल्म था, या अपनी नाअहली का एतराफ कर दे। नाअहली का एतराफ तो इनडायरेक्टली हमने कर दिया सिद्दीकुल फारूक साहब। अभी आपने मुझे वो इंटेलिजेंस एजेंसीज का जो आपने किया जी, लेट मी आंसर, क्योंकि ये गलत बात होगी कि मैंने कहा जरा तगड़ा सवाल है, आप बच जाए तो बेहतर है। नहीं, तगड़ा सवाल जितना भी हो, मुझे मेरा फर्ज है, मेरा फर्ज है। पहली बात आपने कही कि आपकी इंटेलिजेंस एजेंसीज ने कहा कि हम शर्मिंदा है, तो उनको क्या हुकूमत उसको ओन करती है उस शर्मिंदगी को? एक अफसर ने कहा है। मेरी बात सुन लें। आपका 9/11 का वाकया हुआ, मौलाना साहब ने जिक्र किया, सबसे ज्यादा हाईटेक सोसाइटी, वेल इक्विप्ड, सेंसिटिव एंड वेल इन्फॉर्म्ड सोसाइटी, 9/11 के उस वाकये को जो अमेरिका के मुल्क के अंदर हो गया वो उसको ना रोक सके, तो आपके पास जो ऑलरेडी नहीं, वी कांट कंपेयर, बिकॉज़ ये आपका इत्तेहाद है जो आप पे शब्द मार रहे हैं। वी आर ऑल ह्यूमन बीइंग्स, और आपको ये अमेरिका की बोली है, नहीं, ये अमेरिका या किसी मेरे सवाल का जवाब दे। आप इशू ये है कि आपने जो फेलियर्स हैं एज ए इंस्टीट्यूशन, अगर कोई फेलियर ऑन करता है आप उसको भी क्रिटिसाइज करते हैं। किसी ने ऑन ही नहीं किया अभी तक। आप खुद कह रही है कि शर्मिंदगी, मैं कह रही हूं एक अफसर ने कहा है, बात करती है बतौर एक इदारे अभी तक हमें कोई मौका नहीं मिला। अगर किसी ऑफिसर ने कहा, आपने आज कहा था ना कि कैसे हो सकता है हमारे बगल में कोई बैठा है और हमें पता नहीं है। ऑफिसर तो अदारे खुद बोलते हैं, ये कमरा खुद बोलेगा, उसके ऑफिसर्स ही बोलते हैं, वही कहते हैं, इंस्टीट्यूशन नहीं बोलते। ये BBC चला रहा है कल से, आप वजीर इत्तलात तरदीद कर दें किस चीज की कि शर्मिंदा नहीं है हमारी एजेंसीज। बात ये है कि आप जिस चीज को मेरे से पूछेंगे मैं उसकी जिम्मेदार हूँ। जिसने कहा आप उससे पूछे कि वो शर्मिंदा है या नहीं, तरदीद उससे करें। मैं ये अर्ज करूंगा कि बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, महर बहुत जिम्मेदार खातून है वजीर, लेकिन इनसे ज्यादा जिम्मेदार वजीर आज़म और सदर मुमलकत के बाद सबसे ज़्यादा ज़िम्मेदार जो आदमी है वो वज़ीर दाखिला है। और वज़ीर दाखिला की इल्म व आगाही को देख लीजिए आप, जब भी कोई मामला होता है उनके बयानात देखें, वो झूम झूम के कहते हैं बस ये मामला को। और आज अभी जो आपने सुना है वो कहते हैं छोटी मोटी बात है, सारी दुनिया पंजे झाड़ के आप पर पड़ चुकी है और वो मतलब है वो मस्त हैं, वो कहते हैं छोटी मोटी बात है, ये क्या हम सारे मुत्तहद हैं। ये है वो गैर जिम्मेदारी और जहालत की इंतहा कि जो इस सतह पर जिसका मुजाहरा किया जा रहा है। मैं ये अर्ज करूं, ये इंटेलिजेंस एजेंसीज या अमेरिका जो कुछ भी करे, मैं आपकी तवज्जो दिलाता हूं कि इराक पर अमेरिका ने कब्जा किया तो कहा जी वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन है, इसलिए हम ठीक है। अच्छा नहीं, ये रिपोर्ट्स किसने दी थी? CIA ने, उधर MI6 ने, बरतानिया की रिपोर्ट्स भी थी, CIA की भी थी। 4 जुलाई या 8 जुलाई को 2004 को सदर बुश ने रिकॉर्ड पर कहा, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए, कि वो सारी रिपोर्ट्स गलत थी, हमें नहीं मिले, लेकिन इवन देन हमारा हमला बिल्कुल दुरुस्त है। इसको जवाब बनाया जा सकता है। मैं ये अर्ज कर रहा हूं कि ये कोई जरूरी नहीं है कि ये इनकी रिपोर्ट्स या इनके मामला दुरुस्त हों, लेकिन क्या हमारी हुकूमत में, हमारे जिम्मेदार इदारों में ये हिम्मत और हौसला है कि आज 3 दिन से उन्हें सांप सूंघा हुआ है और वो हम ठोंक के सामने नहीं आ रहे? यही सवाल, दैट इज द क्वेश्चन। हाजी साहब मुझे ये फरमा दीजिए, आप 1971 का वाकया होता है, हम देखते हैं हमूदुर रहमान कमीशन जो है वो कभी नजर ही नहीं आती हमें। उसके बाद आप कारगिल भी देखते हैं, आपका वजीर आजम माफी मांगने जाते हैं ओवल ऑफिस से। किस चीज की मिसाल दें? मुझे ये बता दीजिए कि कल्प्रिट्स जो है, ये नहीं बताया कल्प्रिट्स कौन है, आपकी नजदीक कल्प्रिट्स कौन है? देखें, 60 साल पहले, 63 साल हुए हैं पाकिस्तान को बने, 63-64 साल, 60 साल तक हमारी फौज, हमारे जर्नैलों का, हमारी इंटेलिजेंस एजेंसियों का जो रोल था, हमने हमेशा उसकी मजम्मत की। हमने मुकाबला किया है, हमने वो जंगें लड़ी हैं जो हमें नहीं लड़नी चाहिए थी, हमने फर्जी जंगें भी लड़ी हैं। हमने कहा कि जी कश्मीर का रास्ता जो कारगिल की तरफ से जाता है, हमारे जैसे आपने कहा हमारे कायदीन को फांसी दी गई है, बलोच लीडरों को फांसी दी गई है, वजीर आजम को फांसी दी गई, दूसरे वजीर आजम को ताखाने में बंद किया गया। हमने कभी भी सपोर्ट नहीं किया, लेकिन हम 3 साल से
جب ہم نے پہلی مرتبہ یہ محسوس کیا ہے کہ دہشت گردی کے خلاف ہماری حکومت اور ہماری فوج ایک جنگ لڑ رہی ہے، جیسے کہ مالاکنڈ میں اس نے لڑا ہے اور ٹرائبل ایریا میں لڑ رہی ہے، لیکن ہماری بدنصیبی یہ ہے کہ آج بھی اس غازی نام نہاد غازی جنرلوں کے لوگ ہماری ایجنسیوں میں موجود ہیں. آج بھی ہماری پولیٹیکل پارٹی اور مذہبی پارٹیوں میں کالمسٹ ہیں جو جنگ جو ہم لڑ رہے ہیں، جو ہماری قوم لڑ رہی ہے، جس میں 34,000 لوگ شہید ہوئے ہیں، اس جنگ کو وہ جنگ سمجھتے نہیں ہیں، اور جو ہمارے ساتھ لڑ رہے ہیں ان کے ساتھ ان کی ہمدردی ہے، ان کو لاجسٹک سپورٹ دے رہے ہیں. بریگیڈیئر صاحب سے پوچھ لیتے ہیں. بریگیڈیئر صاحب، آپ اتفاق کرتے ہیں حاجی عدیل صاحب کی بات سے؟ کیا ہماری ایجنسیوں کی صفوں میں آج بھی ایسے عناصر موجود ہیں؟ مہر، ایشو کوئی اور ہے، ڈسکشن کچھ اور ہو رہی ہے. اپنے اس فورم پہ آ کے اپنے ذاتی ایجنڈے پیش کرنے کا جواز نہیں ہے. ایک سوچ کا مائنڈ جو ہوتا ہے وہ ایک ایونٹ کو انالائز کرتا ہے اور اس ایونٹ کو انالائز کر کے اس کے جواب تلاش کرتا ہے. آج ہم جتنی باتوں کے جواب تلاش کر رہے ہیں وہ تمام وہ باتیں ہیں جو آپ کو ویسٹرن میڈیا سے اور امریکن میڈیا سے اور امریکن گورنمنٹ سے مل رہی ہیں. جس وقت ریمنڈ ڈیوس کو پکڑا گیا تھا تو پریزیڈنٹ اوباما نے بیان دیا تھا کہ ہی انجوائز ڈپلومیٹک امیونٹی، اور جب اس کے بعد اس کو ریسرچ کیا گیا تو پتہ چلا کہ وہ تو ایک ٹھیکیدار تھا، ایک کانٹریکٹر نیول انجوائز اے ڈپلومیٹک امیونٹی. تو آج اگر لیون پینیٹا یہ کہتے ہیں کہ اگر وہ ISI کو بتا دیتے تو ہو سکتا ہے کہ وہ آپریشن کمپرومائز ہو جاتا، تو کوئی ان سے ان کے گریبان میں ڈھانک کے یہ پوچھے کہ جس وقت آپ نے ایمل قاسی کو DG خان سے گرفتار کیا تھا تو اس میں آپ کا ساتھ کس نے دیا تھا؟ جو القاعدہ کے 5 کور ممبرز یہاں سے پاکستان سے اریسٹ ہوئے ہیں، اور اس میں وہ لوگ بھی شامل ہیں جو خالد بن عطیش، جو اسامہ کا منی مین کہا جاتا تھا. اس کے لیے میرے سوال کا جواب دے دیجیے. میں سوال کا جواب، ہماری ایجنسیوں یا فوج کی صفوں میں ایسے عناصر ابھی بھی موجود ہیں؟ جی میں سوال کا جواب دینے کی کوشش کر رہا ہوں کہ یہ جو ویسٹرن پروپیگنڈا ہے، اور اس پروپیگنڈے کا بیس جو ہے، جو افغانستان پاکستان اسٹریٹجی رائڈل نے بنائی تھی، اس میں اس نے بڑا کلیئرلی کہا تھا کہ افغانستان میں جنگ لڑنے کے لیے ہمیں پاکستان میں القاعدہ کے ٹھکانے تلاش کرنے پڑیں گے، اور یہ 150 ٹارگٹ کی لسٹ اس نے دی تھی. یہ کتابوں میں اور ڈاکومنٹس میں موجود ہے. تو جس وقت وہ ایجنسی جو ان سے کوآپریٹ کر کے ان کو ان کے لوگ پکڑا رہی ہے، وہ ایجنسی جس کے اوپر 2 دفعہ حملے ہو چکے ہیں، وہ ملک جس میں 30,000 لوگ جو ہے شہید ہو چکے ہیں، مر چکے ہیں اپنا، اس میں اگر یہ پتہ ہے تو اس سے کوئی اس سے دو ٹوک جواب ہے. یہ 2 ٹوک جواب ہے کہ اس سے کوئی کنکلوژن نکالیے. یہ کہنا کسی پارٹی کی طرف سے کہ ایجنسی میں 5th کالمنسٹ موجود ہے، یہ پاکستان میں ایک پارٹی کے لیے اس سے بڑی شرم کی بات نہیں ہو سکتی. آپ یہ سمجھیے، اس سے بڑی شرم کی بات نہیں ہو سکتی ہے اگر یہ پولیٹیکل پارٹی یہ کہے کہ ایجنسیوں میں 5th کالمنسٹ موجود ہے. اس کا مطلب ہے اس پارٹی کا وجود ہی ٹھیک نہیں ہے. وہ پارٹی خود کوآپریٹ کر رہی ہے کچھ لوگوں سے، اور وہ پارٹی جو ہے وہ پاکستان کے ایم کو پروجیکٹ نہیں کر رہی. اٹ از پرابلی سائیڈنگ جو بھی پارٹی ہے، جو بھی آدمی کہے گا. ابھی یہاں پہ آپ کے پروگرام میں ابھی کسی نے کہا نا کہ 5th کالمنسٹ موجود ہے، تو وہ 5th کالمنسٹ ISI جس نے سوویت یونین کے ساتھ یہاں پہ جنگ لڑی، آج آپ اس کو یہ ٹھیک ہے ایک ایونٹ ہو چکا ہے، ہم اس ایونٹ کو انالائز کریں. بریگیڈیئر صاحب اپنا مارشل لاء کا فرمان چھوڑیں. مارشل لاء کوئی نہیں لگا رہا، مجھے اجازت ہے. میں مارشل لاء کا فرمان، جو مارشل لاء کی جو مارشل لاء کی پیداوار ہے، جو مارشل لاء کی پیداوار ہے، وہی مارشل لاء کی آج بات کر رہے ہیں. آپ لوگوں نے لگایا اس ملک کو تباہ. جو مارشل لاء کی پیداوار ہے، جو مارشل لاء ایڈمنسٹریٹر کے پاس جا کے سفارشیں کرتے تھے، جو مارشل لاء ایڈمنسٹریٹر کے ساتھ بیٹھتے تھے، آج وہی مارشل لاء کو ختم کرنے مارشل لاء کی بات کر رہے ہیں. خوش آمدید تھے، وہی خوش آمدی آج پاور میں ہے. میری پارٹی خوش آمدی کو بعض لوگ ریپرزینٹ کر رہے ہیں، لیکن آج بھی ایسے لوگ ہیں. میں نے یہ کہا ہے، ورنہ یہ 50 آدمی جو پکڑے گئے ہیں القاعدہ کے پاکستان سے، یہ 40 ان کو لاجسٹک سپورٹ کس نے دیا ہے؟ لاجسٹک سپورٹ ISI نے کبھی پرووائڈ نہیں کیا ہے. وہ لوگ پرووائڈ کر رہے ہیں جو نارتھ اور ساؤتھ وزیرستان میں بیٹھے ہیں. ISI کا نام بھی نہیں. اگر آپ کو پتہ ہی نہیں ہے، اگر ہم کو ایک چیز کا بیک گراؤنڈ ہی نہیں پتا، تو ہمیں ذمہ دار ہونا چاہیے کوئی کمنٹ دینے میں. جو
آج بھی یہ دعویٰ کرتے ہیں ریٹائرڈ جنرل کہ ہم نے جہاد کیا ہے، ان کے ایجنٹ جو اس قسم کے لوگ ہیں. ایک چھوٹا سا وقفہ لے لیتی ہوں. ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد یہ بھی پوچھیں گے ANP سے کہ ڈرون اٹیکس کی حمایت تو یہ کرتی رہی ہے جماعت، کیا اب اس طرح کے آپریشنز کی بھی حمایت کرے گی؟ اور اہم ترین سوال کہ اگر کوئی ایسا افسر چاہے ایجنسیوں کا ہو، فوج کا ہو، ایک انفارمیشن پاس آن کرنے میں جو ہے غلطی کر دیتا ہے یا غلط انفارمیشن دیتا ہے یا اس کو ود ہولڈ کرتا ہے جو امریکن سٹانس ہے ابھی، تو اس کے ساتھ کیا کیا جاتا ہے، یہ بھی بریگیڈیئر صاحب بتائیں گے ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد.